शिकारी एंटन चेखव। मरतूब हब सालूद दोपहर। आसमान पर बादल की कतरन तक नहीं। धूप में पकी हुई घास थकी मांदी मायूस दिखाई दे रही है, जैसे अगर बारिश हो भी जाए तब भी ये कभी सरसब्ज नहीं हो सकेगी। जंगल खामोश साकित खड़ा है, जैसे दरख्तों के ऊपर से किसी की राह तक रहा है या इसे किसी बात की उम्मीद है। मैदान के किनारे पर एक लंबा तड़ंगा तंग शानों वाला मर्द, जिसकी उम्र 40 के करीब होगी, उसने सुर्ख कमीज और पेवन लगी पतलून पहन रखी थी, जो किसी जमाने में किसी जमींदार की रही होगी। उसके पाँव में लंबे बूट थे और वो सुस्त रवि से कदम घसीटता हुआ चला जा रहा था। दाएं तरफ सब्जा था, बाएं जानिब पकी हुई राई का सुनहरा समुंदर जो उफुक तक फैल गया था। उसका चेहरा सुर्ख था जिससे पसीना बह रहा था। उसके खूबसूरत भूरे सर पर सफेद टोपी एक अदा से लहरा रही थी, जिस पर घुड़सवारों की सी खड़ी कलगी थी और जो वाज़ह तौर पर किसी फराख दिल नौजवान रईस का तोहफा लगती थी। उसके कंधों से एक शिकारी थैला लटक रहा था, जिसमें एक सियाह जंगली मुर्ग था। आदमी ने हाथों में 2 नाली बंदूक थाम रखी थी। उसने अपने कुत्ते की तरफ आंखें सुकेड़ी, जो उससे आगे आगे झाड़ियां सूंघता चला जा रहा था। हर तरफ सुकूत था, कहीं कोई आवाज नहीं। हर जिंदा चीज गर्मी से डर कर छुपी हुई थी। यगोर विलासच, शिकारी ने यकायक एक नर्म आवाज सुनी। वो चौंक गया। घूम कर देखा तो उसकी त्योरी चढ़ गई। उसके करीब ही एक 30 साला सफेद रू औरत दराती हाथ में थामे खड़ी थी, जैसे यकायक जमीन से उग आई हो। वो उसके चेहरे की तरफ देखकर शर्माते हुए मुस्कुरा रही थी। ओह, ये तुम हो पेलागिया? शिकारी ने रुकते हुए और जानबूझकर बंदूक का घोड़ा चढ़ाते हुए कहा। तुम यहाँ कैसे आई? हमारे गांव की औरतें यहाँ काम कर रही हैं, मैं उन्हीं के साथ आई हूँ, बतौर मजदूर योगोर विलासिच। ओह, योगोर विलासिच ने कहा और आहिस्ता से चलना शुरू कर दिया। पेलागिया उसके पीछे पीछे चल दी। वो 20 कदम खामोशी से चलते गए। तुम्हें देखे हुए अरसा हो गया योगोर विलासिच, पेलागिया ने शिकारी के हिलते हुए शानों की तरफ मुलायमत से देखते हुए कहा। मैंने तुम्हें उस वक्त से नहीं देखा जब तुम ईस्टर के दिन हमारी झोपड़ी में पानी पीने आए थे। तुम ईस्टर के दिन एक लम्हे के लिए आए और फिर खुदा जानता है कैसे नशे में तुमने मुझे डांटा और मारा पीटा और फिर चल दिए। मैं इंतजार करती रही। मैंने तुम्हारी राह तकते तकते आंखें थका ली। आह यगोर विलासिच, तुम एक बार तो आकर देख लेते। मेरे लिए वहां क्या धरा है? तुम्हारे लिए वहां बिल्कुल कुछ नहीं धरा, लेकिन फिर भी वहां एक जगह है जिसकी देखभाल करनी है। ये देखना है कि क्या हालात हैं। तुम मालिक हो। मैं कहती हूँ तुमने एक सियाह मुर्ग मारा है योगोर विलासिच, तुम बैठकर थोड़ा आराम ही कर लो। ये कहते हुए पिलाकिया किसी नादान लड़की की तरह हंस दी। उसका चेहरा खुशी से तमतमा रहा था। उसने योगोर की तरफ देखा। बैठ जाऊं? अगर तुम चाहो, योगोर ने लापरवायाना अंदाज से कहा और फर के 2 दरख्तों के नीचे एक जगह मुंतखब करके बैठ गया। तुम क्यों खड़ी हो? तुम भी बैठ जाओ। पेलागिया थोड़ा सा हटकर धूप में बैठ गई। अपनी खुशी से शर्मसार उसने अपने मुस्कुराते हुए होठों पर हाथ रख लिया। 2 मिनट खामोशी से गुजर गए। तुम एक बार तो आ सकते हो, पेलागिया ने कहा। किस लिए? योगोर ने गहरी सांस लेते हुए कहा। टोपी उतारकर उसने हाथ से अपना सुर्ख माथा पोंछा। मेरे आने का कोई फायदा नहीं है। 1-2 घंटों के लिए आने से वक्त ही जाय होगा। इससे तुम खुद भी परेशान होगी और गांव में मुस्तकिल रहना मेरी रूह के लिए नाकाबिले बर्दाश्त होगा। तुम खुद जानती हो कि मैं नास परवरदा हूँ। मुझे सोने के लिए बिस्तर चाहिए, पीने के लिए उम्दा चाय, बोलने के लिए अच्छी गुफ्तगू करने वाले। मुझे ये सारी नफीस चीज़ें चाहिए, जबकि तुम गांव में गुर्बत और गंद में रहती हो। मैं इसे एक दिन के लिए भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। फर्ज करो ऐसा कोई हुक्मनामा जारी हो जाए कि मुझे लाजिमन तुम्हारे साथ ही रहना पड़े, तो मैं या तो झोपड़ी को आग लगा दूं या खुद कुछ कर बैठूं। लड़कपन ही से मुझे ऐसी ही सहूलियात से प्यार था। अब इसका कुछ नहीं हो सकता। तुम कहाँ रह रहे हो? यहाँ के जमींदार दिमित्री एवानिच के साथ, बतौर शिकारी। मैं उसके खाने की मेज के लिए शिकार मार कर लाता हूँ, लेकिन उसने मुझे किसी और चीज़ से ज्यादा अपनी तफरीह के लिए रखा हुआ है। तुम कोई अच्छा काम नहीं कर रहे हो योगोर विलासिच। दूसरे लोगों के लिए शिकार मशगला होगा, तुम्हारे लिए काम है, जैसे मजदूरी। तुम नहीं समझती, बेवकूफ़, योगोर ने आसमान की तरफ देखते हुए कहा। तुम कभी समझी ही नहीं, और जब तक तुम जिंदा हो कभी जान नहीं सकोगी कि मैं किस किस्म का इंसान हूं। तुम मुझे अहमक समझती हो, जो बुरे रास्ते पर चल निकला है, लेकिन जो कोई भी मुझे समझता है वो मुझे पूरे ज़िले में सबसे अच्छा इंसान मानता है। ज़मींदार भी यही मानते हैं और उन्होंने मेरे मुतालिक एक रिसाले में भी ऐसी ही खबरें छाप रखी हैं।
بطور شکاری کوئی میری ٹکر کا نہیں، اور اس کی وجہ یہ نہیں کہ میں ناز پروردہ یا مغرور ہوں، یا میں تمہارے گاؤں کی زندگی کو حقارت سے دیکھتا ہوں۔ تم جانتی ہو کہ بچپن ہی سے مجھے بندوقوں اور کتوں کے علاوہ کسی اور چیز کا شوق نہیں تھا۔ اگر کوئی میری بندوق مجھ سے لے لیتا تو میں مچھلی پکڑنے کا کانٹا لے کر نکل جاتا، اگر وہ کانٹا لے لیتے تو میں اپنے ہاتھوں سے چیزیں پکڑنے لگتا، اور میں گھوڑوں کی تجارت کرتا رہا۔ میرے پاس جب بھی پیسے ہوتے میں میلوں ٹھیلوں میں چلا جاتا۔ اور تم جانتی ہو کہ اگر کوئی کسان شکاری یا گھوڑوں کا بیوپاری بن جائے تو پھر حل کو خدا حافظ۔ جب کسی آدمی میں آزادی کی ہوا سما جائے تو تم اسے اس کے اندر سے کبھی بھی نہیں نکال سکتی۔ اسی طرح اگر کوئی رئیس اداکاری یا اسی طرح کی کوئی چیز شروع کر دے تو پھر وہ کبھی بھی کوئی افسر یا زمیندار نہیں رہ سکتا۔ تم عورت ہو، تم نہیں سمجھ سکتی، لیکن تمہیں سمجھنا پڑے گا۔ میں سمجھتی ہوں یوگور ولاسچ، اگر تم نے رونا شروع کر دیا ہے تو تم نہیں سمجھی۔ میں رو نہیں رہی، پیلاگیا نے منہ دوسری طرف موڑتے ہوئے کہا۔ یہ گناہ ہے یوگور ولاسچ، تم مجھ نصیبوں کی ماری کے ساتھ صرف ایک دن تو گزار سکتے ہو۔ میری تم سے شادی کو 12 سال ہو گئے ہیں، اور اور ہمارے درمیان کبھی بھی محبت نہیں رہی۔ میں رو نہیں رہی۔ محبت؟ یوگور اپنا ہاتھ کھجاتے ہوئے بڑبڑایا۔ محبت ہو ہی نہیں سکتی، ہم صرف نام کے میاں بیوی ہیں، حقیقت میں نہیں۔ میں تمہاری نظر میں ایک وحشی انسان ہوں، اور میرے نزدیک تم ایک سادہ لوح دیہاتی عورت ہو جسے کسی چیز کی سمجھ نہیں۔ کیا ہمارا جوڑ برابر ہے؟ میں ایک آزاد ناز پروردہ عیاش آدمی ہوں، تم مزدور عورت ہو جو چھال کے جوتے پہن کر چلتی ہے اور جس کی کمر ہمیشہ دوہری رہتی ہے۔ میرا اپنے بارے میں خیال یہ ہے کہ میں ہر قسم کے کھیل میں اول نمبر ہوں، اور تم مجھے رحم کی نظروں سے دیکھتی ہو۔ کیا یہ کوئی جوڑ ہے؟ لیکن ہم شادی شدہ ہیں یوگور ولاسچ، پیلاگیا نے ہچکیاں لیتے ہوئے کہا۔ اپنی مرضی سے شادی شدہ نہیں، تم بھول گئی ہو؟ نواب سرگے پاولوچ اور تم خود اس کے ذمہ دار ہو، صرف اس وجہ سے کہ میرا نشانہ اس سے بہتر تھا۔ وہ حسد کے مارے مجھے 1 مہینے تک شراب پلاتا رہا، اور جب کوئی شخص نشے میں دھت ہو تو آپ اس کا مذہب تک تبدیل کروا سکتے ہیں۔ شادی تو معمولی چیز ہے۔ مجھ سے بدلہ لینے کے لیے اس نے نشے کی حالت میں میری تم سے شادی کروا دی، شکاری کو چرواہی سے ملا دیا۔ تم نے دیکھ لیا تھا کہ میں نشے میں ہوں، پھر تم نے مجھ سے شادی کیوں کی؟ تم تو اس کی مزارع نہیں تھیں، تم انکار کر سکتی تھیں، تم نہ کر سکتی تھیں، لیکن ظاہر ہے کہ کسی چرواہی کی شکاری سے شادی اس کی خوش قسمتی ہے، لیکن تمہیں اس کے بارے میں سوچنا چاہیے تھا۔ ٹھیک ہے، اب غموں کی ماری بن جاؤ، رو۔ یہ نواب کے لیے مذاق تھا، لیکن تمہارے لیے رونے کی بات ہے۔ اب دیوار سے ٹکریں مارو۔ خاموشی چھا گئی۔ 3 جنگلی مرغابیاں میدان کے اوپر سے گزری۔ یوگور نے نگاہوں سے ان کا پیچھا کیا، پھر وہ 2 3 بمشکل نظر آنے والے نقطے بن کر جنگل کے پیچھے غائب ہو گئیں۔ تمہاری گزر بسر کیسے ہوتی ہے؟ اس نے مرغابیوں سے نظریں ہٹا کر پیلاگیا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ میں کام کرتی ہوں۔ سردیوں میں فاؤنڈلنگ ہسپتال سے ایک بچہ لے آتی ہوں اور اسے بوتل سے دودھ پلاتی ہوں۔ مجھے اس کا مہینے کا 1.5 روبل مل جاتا ہے۔ اوہ! دوبارہ خاموشی چھا گئی۔ گھاس کے کٹے ہوئے قطعے سے ایک سریلے گیت کی آواز بلند ہوئی، پھر جلد ہی دم توڑ گئی۔ گرمی کی شدت گلوکاری کی اجازت نہیں دے رہی تھی۔ سنا ہے تم نے ایکولینا کے لیے نئی جھوپڑی ڈال رکھی ہے؟ پیلاگیا نے کہا۔ یوگور کچھ نہیں بولا۔ تو وہ تمہیں زیادہ پیاری ہے؟ یہ تمہاری قسمت ہے، یہی نصیب ہے، شکاری نے انگڑائی لیتے ہوئے کہا۔ تمہیں گزارا کرنا پڑے گا، لیکن اب خدا حافظ۔ گپ شپ میں پہلے ہی دیر ہو گئی ہے، مجھے شام تک بولتوف پہنچنا ہے۔ یوگور اٹھا، انگڑائی لی اور بندوق کندھے پر ڈال لی۔ پیلاگیا بھی اٹھ کھڑی ہوئی۔ تم گاؤں کب آؤ گے؟ اس نے ملائمت سے کہا۔ وہاں آنے کی کوئی وجہ نہیں ہے، میں وہاں ہوش کی حالت میں نہیں آؤں گا، اور نشے میں تمہیں مجھ سے کچھ نہیں ملے گا۔ میں نشے میں بہت کمینہ بن جاتا ہوں۔ خدا حافظ۔ خدا حافظ یوگور ولاسچ۔ یوگور نے سر پر ٹوپی سیدھی کی اور کتے کو بلا کر اپنی راہ پر چل دیا۔ پیلاگیا کھڑی اسے دیکھتی رہی۔ اس نے اس کے ہلتے ہوئے کندھے دیکھے، اس کی شوخ ٹوپی، اس کی لاپرواہانہ سست چال، اور اس کی آنکھیں غم اور ملائمت سے بھر گئیں۔ اس کی نگاہیں اپنے خاوند کے لمبے اور پتلے بدن پر جمی رہیں، اسے سہلاتی تھپکتی رہیں۔ اس نے جیسے اس کی نظریں محسوس کر لیں۔ وہ رکا، مڑ کر دیکھا، منہ سے کچھ نہیں بولا، لیکن اس کے چہرے، اس کے اچکائے ہوئے کندھوں سے پیلاگیا کو احساس ہوا کہ وہ اس سے کچھ کہنا چاہتا ہے۔ وہ اس کی طرف بڑھی اور متلاشی نظروں سے دیکھا۔ یہ لے لو۔ وہ مڑا۔ اس نے 1 روبل کا مڑا توڑا نوٹ اسے تھما دیا اور تیزی سے چل پڑا۔ خدا حافظ یوگور ولاسچ، اس نے مشینی انداز میں نوٹ لیتے ہوئے کہا۔ وہ چمڑے کی تانت کی طرح تنا ہوا چلتا رہا۔ یہ بت کی طرح پیلی اور ساکت کھڑی رہی۔ اس کی نظریں اس کے ہر قدم کا حساب لیتی رہیں۔ پھر اس کی سرخ قمیص گہرے رنگ کی پتلون میں مدغم ہوئی۔ قدم نظر آنا بند ہو گئے۔
پھر کتا بھی اس کے جوتوں کے ساتھ مل گیا۔ اب ٹوپی کے علاوہ کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، اور اچانک یوگور تیزی سے میدان کی طرف مڑا اور اس کی ٹوپی سبزے میں غائب ہو گئی۔ خدا حافظ یوگور ولاسچ، پیلاگیا نے سرگوشی کی، اور اس کی سفید ٹوپی کی ایک اور جھلک دیکھنے کے لیے پنجوں کے بل کھڑی ہو گئی۔